سارے دنوں کا قضا خاتم زسوی پہ ہو رحمت بے شمار خاتم زسوی ہمارے دنوں کا قضا خاتم زسوی پہ ہو رحمت بے شمار خاتم زسوی ہمارے دنوں کا قرار خاتم زسوی پہ ہو رحمت بے شمار خادم رضوی کا ہر کام ہے شاندار خادم رضوی ہے سرکار کے پہرے دار خادم رضوی ہمارے دلوں کا قرار خادم رضوی پہ ہو رحمت بے شمار فنا فی خاتم النبیین فنا فی خاتم النبیین فنا فی خاتم النبیین فنا فی خاتم النبیین کافروں کے لیے مثل شمشیر تھا مومنوں کے لیے اس کا دلگیر تھا امت مسلمہ کی وہ تقدیر تھا اور اقبال کی بھی وہ تصویر تھا میرے احمد رضا کی وہ تازہ بہار خاتم رضوی پہ ہو رحمت بے شمار خاتم رضوی ہمارے دلوں کا قرار خاتم رضوی پہ ہو رحمت بے شمار خاتم حسین رضوی خاتم حسین رضوی خاتم حسین رضوی خاتم حسین رضوی کافروں ملحدوں کو یہ پیغام دو امن چاہتے ہو تو اپنی حد میں رہو امن صاحب نبی انصاف تولو ہو جو بھی گستاخ ہو ہاں اسے کاٹ دو یہ ہم کو حکم ہے اب رہو ہوشیار رحمت بے شمار خاتم رضوی ہمارے دلوں کا قرار خاتم رضوی پہ ہو رحمت بے شمار خاتم رضوی ہمارے دلوں کا قرار خاتم رضوی پہ ہو رحمت بے شمار جس نے زندہ کیا جس میں بے جان کو ایک نئی روح پھونکی تھی ایمان کو فکر اقبال دی جس نے انسان کو اور للکارا حکمران شیطان کو اس وطن سے کیا جس نے بیلوس پیار رحمت بے شمار خاتم رضوی ہمارے دلوں کا قرار خاتم رضوی پہ ہو رحمت بے شمار فنا فی خاتم النبیین فنا فی خاتم النبیین فنا فی خاتم النبیین فنا فی خاتم النبیین قادیانی کے تابوت میں جو تھا بظاہر علی میرے سرکار کا تھا یہ ایسا وقت کانپتے تھے یہودوں نصارا